سفينة میں
قسمت میں نہ لکھا ہو وہ ملتا ہے مدینے میں جو قسمت میں نہ لکھا ہو وہ ملتا ہے مدینے جہاں پر میم پہنچی ہے وہیں پر عین پہنچی ہے جہاں پر میم پہنچی ہے وہیں پر عین پہنچی ہے مجھ گناہگار کا نہیں کوئی اے رسول کریم تیرے سوا ہے تیری سمت ہی نگاہ میری تیرا در ہی ہے آسرا میرا Oh!
Oh,
Yeah.
مريض وقاتل صبر و استقلال کا صدقہ نبوت کی تقاتے اس کا صبر و استقلال کا صدقہ تصدق مرتضی کا مرتضی کی آل کا صدقہ عطا ہو کچھ مجھے بھی عطا ہو